السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. رواه مسلم. محترم سامعین و ناظرین کرام اور اسلامی بھائیو، آج انشاءاللہ ہم آپ کو اس ویڈیو کے اندر بتلائیں گے ایسا کلمہ جس سے جنت کے آٹھوں دروازے کھل جائیں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے لیے جو شخص ان کلمات کو پڑھ لیتا ہے، اللہ رب العالمین ان کے لیے جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں احادیث نبویہ کی روشنی میں کون ہے وہ خوش نصیب. سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: تم میں سے جو شخص وضو کرے اور مکمل وضو کرے، اچھی طریقے سے وضو کرے اور پھر یہ کلمات پڑھ لے. کون سے کلمات؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ. بس اتنا اگر کوئی شخص پڑھ لیتا ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ان میں سے جس سے چاہے وہ داخل ہو جائے. بڑا خوش نصیب ہے وہ شخص جو وضو کرے، اچھی طریقے سے وضو کرے، مکمل طریقے سے وضو کر کے اور اس دعا کو پڑھتا ہے. جو شخص اپنی زندگی کا یہ معمول بنا لیتا ہے، اس دعا کو اگر پڑھتا رہتا ہے، اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ اور بھی دعائیں ہیں. ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے پوچھا کہ اے اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی امت کو میدان حشر میں کیسے پہچانیں گے، کیسے پہچانیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: غرم محذرین من آثار الوضو. وضو کے آثار کی وجہ سے پچکلیانی گھوڑے کی طرح ان کے اعضا چمک رہے ہوں گے، ان کے چہرے نور کی طرح ہوں گے، ان کے ہاتھ، ان کے پیر، ان کے چہرے سارے کے سارے چمک رہے ہوں گے، جس سے وہ پہچان لیے جائیں گے کہ امت محمدیہ ہے. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے، تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، حدیث نمبر 223، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: وضو آدھا ایمان ہے، وضو آدھا ایمان ہے. ایک دوسری روایت کے اندر آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ، ابو ہریرہ سے روایت ہے، میں نے اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا، فرما رہے تھے: جنت میں مومن کا زیور یعنی نور وہاں تک پہنچے گا جہاں تک وضو کا پانی پہنچتا ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور روایت ہے جو حدیث کے اندر موجود ہے، جس وقت مومن بندہ وضو کرتا ہے اور پھر کلی کرتا ہے، ناک میں پانی ڈالتا ہے، اپنے چہرے کو دھوتا ہے، اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے، اپنے پیروں کو دھوتا ہے، جو گناہ ہوتے ہیں وہ اس کے ذریعے سے جھڑ جاتے ہیں، حتیٰ کہ ناخون کے نچلے حصے میں بھی اگر کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے، انسان وضو کرتا ہے، اس وضو کے ذریعے سے اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. اللہ اکبر،
کتنی بڑی سعادت کی بات ہے. انسان اگر ابھی وضو کیا ہے نماز کے لیے نہیں گیا ہے, اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ میرا بندہ اور تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر بندہ اس دعا کو اس کلمہ کو اگر پڑھ لیتا ہے جنت کے آٹھوں دروازوں سے داخل ہو جائے گا کل قیامت کے دن. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ان کلمات کو وضو کے بعد پڑھیں اور اپنے اہل و عیال کو بھی بتلائیں, اپنے اعزاء اقارب کو بھی بتلائیں, اپنے دوستوں کو بھی بتلائیں اور اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں. جب بھی وضو کریں رات کو سوتے سمے, فرض نماز کے لیے, نفلی نمازوں کے لیے, راتوں کو تہجد کے لیے اٹھیں وضو کریں تو اس دعا کو ہم اور آپ اپنی زندگی کا معمول بنائیں گے انشاءاللہ آپ کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے. وہ خوش نصیب ہیں وہ لوگ. اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمان بھائیوں کے لیے بھی جنت کے آٹھوں کے دروازے اللہ تبارک تعالیٰ تو کھول دے. الہ العالمین ماضی کے اندر جو غلطیاں سرزد ہوئی ہیں تو اسے معاف فرما دے. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں الہ العالمین تو ان کی قبروں کو تو روشنی سے بھر دے اور انہیں جنت الفردوس کے اندر جگہ عطا فرما. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں تو ہمیں توفیق دے, ہمیں ہدایت دے کہ ہم اپنے والدین کی زیادہ سے زیادہ خدمت کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا لیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.